बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 18 अप्रैल है 2026 है। दोस्तों, आज आप अपने सवाल भेज सकते हैं दोस्तों, लेकिन मैं फिर अर्ज़ करता चलूँ, जो सवाल आप भेजें वो अपनी डेट ऑफ बर्थ से मुतल्लक, अपने सितारे के जानने के मुतल्लक, अपना बुर्ज जानने के मुतल्लक हरगिज़ ना भेजिएगा। आप सिर्फ एक सवाल पूछ सकते हैं और अपने मुतल्लक पूछ सकते हैं। किसी दूसरे के मुतल्लक सवाल पूछेंगे, जवाब देने से कासिर होंगे। ये एक बड़ा लंबा काम है। और याद रखिएगा, अहम सवाल पूछिएगा, अपना और मेरा वक्त ना ख़राब कीजिएगा। जैसे जैसे अब आपके सवाल आएंगे तो हम इंशाल्लाह उनके सवालों के जवाब, उनके नाम और उनके जगह के हवाले से देंगे। तो आप जहाँ से हैं, जितने बजे सवाल कर रहे हैं, उस मुल्क और उस शहर का नाम लिखिए, अपना नाम लिखिए और अपना मुख्तसर सा सवाल लिखिए। ज़्यादा बड़े सवालात, दूसरे लोगों के बारे में सवालात, अपने ज़ायचे पैदाइश के मुतालिक सवालात, हरगिज़ जवाब नहीं दिया जाएगा। सिर्फ सीरियस और संजीदा सवालों के जवाब देने की कोशिश कीजिए। दोस्तों, आप कमेंट्स कर रहे हैं कि यार ये आप कुछ ज़ायचा और पढ़ रहे हैं, इमरान खान का कुछ नहीं बन रहा, सूरत हाल उनकी ख़राब है और ख़ास तौर पे फार्म 47 की हुकूमत लुडियाँ डालती फिर रही है। देखें दोस्तों, मैं आपसे ना ज़ायचा अर्ज़ करता हूँ, ज़ायचा कि ज़ायचा है क्या। ज़ायचा जो है दोस्तों, सितारों की पोजीशन है। पहले मैंने आपसे अर्ज़ कई दफ़ा किया कि हम जो समझते हैं आने वाले वक्त में, उस हवाले से ज़ायचे को पढ़ते हैं। और दोस्तों, जब आप किसी इल्म के अंदर होते हैं, पढ़ रहे होते हैं बतौर तालिब इल्म, आप अंदाज़ा लगाते हैं। जो हतमी और आखिरी बात है वो अल्लाह की है, उस मालिक की है। वो जो चाहता है वो होता है। ये हमारे अंदाज़े हैं, सही भी हो सकते हैं और गलत भी हो सकते हैं। लेकिन जो ज़ायचा बयान करते हैं दोस्तों, अब मैं उसमें 2-3 बातें अभी सिर्फ आपसे करूँगा। बाकी मैंने अर्ज़ किया कि बातें मैं आने वाले वक्त में ज़रूर आपके साथ दोहराऊँगा। ये मेरा वादा रहा। बशर्ते ज़िंदगी अगर अल्लाह ताला ने मौका दिया तो ज़रूर करेंगे। करंटली ज़ायचे में दोस्तों, इमरान खान साहब के ज़ायचे की मैं बात करता चलूँ। उनके ज़ायचे में आज 5 सितारे उनके ज़ायचे के 5वें खाने में बैठे हुए हैं। कल का दिन जो गुज़रा उसमें उनके ज़ायचे में, कल और परसों जो 2 दिन माजी के गुज़रे हैं, इसमें 6 सितारे थे। और दोस्तों, कल जो जलसा है वो आपको, मेरे तमाम जो आप सवाल मुझसे पूछ रहे हैं, आपको नज़र आना शुरू होगा कि मूव चली कि नहीं चली। आज 18 तारीख है, कल 19 से आपको पता चलना शुरू हो जाएगा। एक बात, अब आप जो हैं वो बड़े कहते हैं जनाब के फार्म 47 की हुकूमत तो लुडियाँ डाल रही है। एक बात याद रखिए दोस्तों, इस वक्त मैंने जो अपनी प्रेडिक्शन की थी वो किसी मैंने हुकूमत के हवाले से, फ़र्द वाहिद के हवाले से नहीं की थी। मैंने आपसे कहा था ये जो सितारे इकट्ठे हो रहे हैं, ये हमारे मुल्क, इस जहाँ पे हमारा मुल्क वाक़या है, इस दर्जे अर्ज़ बल पे इकट्ठे हो रहे हैं। अब जो बातें हो रही हैं वो पाकिस्तान के हवाले से हो रही हैं। मियाँ शहबाज शरीफ की बातें नहीं हो रही, पाकिस्तान के हवाले से। पाकिस्तान ने ये कर दिया। और ये भी मैं अर्ज़ करता चलूँ कि जो मेरी प्रेडिक्शन है जंग के बारे में, अब चीज़ें काफ़ी हद तक बेहतर होंगी जंग में। लेकिन मैंने आपसे अर्ज़ किया, तारत का और उसके साथ साथ नेपच्यून का किरान धोखे और फ्रॉड की अभी भी बात कर रहा है। तो दोस्तों, ये जो ज़ुहल है 7 दर्जे पे आज मौजूद है और ज़ुहल की प्लूटो के साथ 7 नज़र है, मरीख की प्लूटो के साथ 7 नज़र है। आप ये समझिए कि चीज़ें बहुत शिद्दत के साथ तब्दीली की सिमत में जा रही हैं। जहाँ तक खान साहब के ज़ायचे की बात है, वो आपको ये जलसा और उनका आने वाला वक्त वो बेहतरी की सिमत में हमें नज़र आ रहा है। जलसा भी बेहतर नज़र आ रहा है। और सबसे अहम बात, दलीली, खान साहब के ज़ायचे के 6ठे खाने में ज़ोहरा बैठा हुआ है, जो उसी का हाकिम सितारा है। आज वहाँ चाँद अपने शरफ़ के मुकाम पे पहुँच चुका है। तो खान साहब के ज़ायचे के 5वें, 6ठे और 8वें खाने में शरफ़ याफ्ता सितारे बैठे हुए हैं। ये मामूली बात नहीं है, ये बड़ी अहमियत की बात। अब जो सूरत हाल होगी वो खान साहब के हक़ में बेहतर होती आएगी। और ये जो किरान शुरू हो चुका है मरीख का और ज़ुहल का, ये इंतहाई नहस है, नहस सूरत हाल है फार्म 47 की हुकूमत के लिए, जो शादियाँ ने बजाती फिर रही है। आने वाला वक्त मुश्किलात की तरफ आने की निशानदेही कर रहा है। और ये भी मैं अर्ज़ करता चलूँ कि
اس ذائچے میں جو عمران خان صاحب کے ذائچے میں چھٹے خانے میں آپ سمجھیے چاند آیا ہے، زہرہ وہیں موجود ہے، چاند اپنے بادشاہت کے مقام پہ ہے، لہٰذا اب خان صاحب کی صحت بھی بہتری کی سمت میں ہوگی اور ان کا آنے والا وقت بھی بہتر آئے گا، اور جو ان کی رہائی کا ستارہ ہے جو بہت ہی کمزور اور ناقص ترین پوزیشن میں تھا وہ وہاں سے نکل آیا عطارد اس وقت برج حمل میں بیٹھا ہوا ہے، اور عطارد کی 7 ترین نظر جو ہے پلوٹو کے ساتھ شروع ہو چکی ہے۔ بالکل ایسے سمجھیے جیسے کسی کے کاغذات تیار ہو رہے ہیں رہائی کے، ذائچہ اب یہ بات کر رہا ہے۔ پھر میں اب آپ سے عرض کروں دوستو، تھوڑا حوصلہ رکھا کریں، جو ہمارا علم ہے، جو ڈیٹا کلیکشن ہے، چھوٹا موٹا اندازوں کا علم ہے، وہ بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ ہمارے یہ علم سے لوگ متعارف ہوں۔ آج تک دوستو اس علم کو بہت غلط بیان کیا گیا، اور جو مجھے سمجھ آیا وہ میں بیان کرنے کی کوشش کرتا ہوں اور کرتا رہوں گا۔ یہ دوستو زحل اور مریخ کا کران ہے، یہ موجودہ حکومت کا، جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ بوریا بستر گول ہونے کی سمت میں باتیں ہیں، یہ وہ ساری باتیں ہوتی آ رہی ہیں۔ اور یہاں پہ جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ برج عقرب سے 4 ستاروں کا کران شروع ہوا، عقرب سے پھر قوس میں، قوس سے جدی میں، جدی سے دلوں میں، دلوں سے حوت سے جب حمل میں پہنچے تو حیران کن بات یہ ہے کہ یہاں پہ 6 ستاروں کا کران ہوا۔ آج ذائچے میں 5 ستارے برج حمل میں ہیں اور 3 ستارے جو ہیں وہ برج ثور میں ہیں۔ یہ بڑی اہم بات ہے کیونکہ ثور کا اپنا حاکم ستارہ زہرہ بیٹھا ہوا ہے، چاند اپنے شرف کے مقام پہ بہت طاقتور ہے۔ یہ سارے وہ قاعدے اور کلیے ہیں جو اب آنے والے وقت میں آپ کو سمجھ آنا شروع ہوں گے، جس کے تحت تبدیلی کی، جو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ وقت آ چکا ہے، پوری دنیا میں تبدیلی آئے گی۔ خان صاحب کے ذائچے میں بھی جو باتیں آئیں گی وہ پازیٹیو اور بہتر نظر آنا شروع ہوں گی۔ اب آپ بالکل جائز تنقید کرتے ہیں دوستو، لیکن ہم کسی کا دل رکھنے والی بات نہیں کرتے، جو ہمارا اندازہ ہے وہ بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ڈیٹا کلیکشن اندازوں کا علم ہے یہ، اور یہاں پہ سب سے اہم ترین جو اس وقت ذائچے میں صورتحال ہے دوستو، برج ثور میں ایک ستارہ اور بیٹھا ہوا ہے اور وہ اپنے حبوط کے خانے میں ہے، اور وہ یورنس ہے۔ اسی مہینے میں دوستو 27 اپریل کو یورنس یہاں سے رخصت ہو جائے گا، اب یہ دوبارہ یہاں نہیں آئے گا، تو صورتحال کچھ کی کچھ ہو جائے گی۔ پاکستانی کے اندر جو اکنامیکل صورتحال ہے، جب یہ یہاں سے یورنس چلا جائے گا تو چیزیں انشاءاللہ بہتری کی سمت میں آئیں گی۔ اور یہ جو وقت ہے دوستو، جو تبدیلی کا میں نے آپ سے کہا، یہ 6 ستارے اکٹھے ہوئے تبدیلی کا اعلان کر چکے ہیں۔ آپ یہ سمجھیے کہ آسمان پہ وہ نقشہ بن چکا ہے جو تبدیلی کا اعلان کر رہا ہے، لہٰذا عنقریب آپ دیکھیں گے اس فارم 47 کی حکومت کے خلاف لوگ کھڑے ہوں گے اور چیزیں ان کے بس سے باہر ہوتی آئیں گی۔ کل کا جلسہ بہرحال آپ کو بہت سارے پیغامات دے گا۔ جو لوگ سمجھ رہے تھے خان صاحب ماضی کا حصہ بن چکے ہیں، آپ کو کل کے دن میں یہ نظریہ بدلتا ہوا نظر آئے گا۔ ضم کا دوستو اور راس کا جو مقام ہے وہ اب تنہا رہ گئے ہیں، اب ان کے اندر وہ شدت اور وہ باتیں نہیں ہیں جو پہلے تھیں، اور یہ 6 درجے پہ موجود ہیں، لہٰذا اب یہ اپنا برج چینج کرنے کی سمت میں آہستہ آہستہ آئیں گے۔ وہ جو میں نے آپ سے عرض کیا تھا، ستارے جب راس کو کراس کیے تھے تو میں نے آپ سے کہا تھا کہ چیزیں اب بدل جائیں گی، اب یہ ستارے بھی بدلنے لگے ہیں، پوری دنیا میں ایک تبدیلی کا عمل شروع ہوگا، اور جو میں پریڈکشن کرتا ہوں، جو میں ذائچے کو پڑھتا ہوں، وہ یہی ہے کہ یہ تبدیلی کا عمل اب چل پڑے گا، اور اب اپنا عمران خان کے جو سپورٹر ہیں، عمران خان کو جو پسند کرتے ہیں، جو ان کے نظریات پہ کھڑے ہیں، وہ دوستو سامنے آنا شروع ہو جائیں گے۔ بہت سارے احباب بہت سارے سوال کرتے ہیں، ان کے لوگ پوچھتے ہیں کہ ان کے جو موجودہ لیڈر ہیں آپس میں لڑ رہے ہیں اور ایک دوسرے شکوے شکایتیں ہیں، تو میں یہاں ایک بات اور عرض کرتا چلوں، میرے پاس ہر بندے کا ذائچہ نہیں ہے جو میں اس کی بات اس کو آپ کو بتا سکوں کہ اس کے دماغ میں مریخ ہے، اس کے دماغ میں سورج ہے، اس کے دماغ میں زہرہ ہے، تو لہٰذا اس کے ایفیکٹس آ رہے ہیں۔ میں ایسی کوئی بات نہیں بتا سکتا، آپ کے سامنے ہے جو چیزیں ہیں، جو میں سمجھتا ہوں وہ میں بیان کر رہا ہوں۔ اور یہ جو مریخ اور زحل کا کران ہے، جس کو پلوٹو ناظر ہے،
یہ بھی ایک بہت بڑی تبدیلی کا اعلان کر رہا ہے۔ اب دوستو جیسے جیسے ستارے اس سے آگے جائیں گے، جو چیزیں سمجھ جائیں گی انشاءاللہ بیان کرنے کی کوشش کریں گے۔ دوستو ہماری دوائی پولی کیور منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ آرڈر کر سکتے ہیں۔ یہ ہماری دوائی دوستو دنیا طب کی واحد دوا ہے جو آپ کے جسم میں موجود تمام فاسد مادوں کو نکال دیتی ہے، آپ کا نظام انہضام بہتر کرتی ہے۔ وہ تمام احباب جو سارا دن کرسی پہ بیٹھے رہتے ہیں، پیدل نہیں چلتے، غذا ان کے پیٹ میں معدے میں پڑی پڑی گلنے سڑنے لگتی ہے، اور کبھی بھی ان کے منہ کا ذائقہ ٹھیک نہیں ہوتا، چڑچڑے ہو جاتے ہیں، ان تمام چیزوں کو دور کرنے کے لیے آپ ہماری دوائی پولی کیور منی بیک گارنٹی کے ساتھ حاصل کریں۔